अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू अवर उर्दू चैनल उर्दू दर्स अदब। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे सबक नंबर 9। सैयद इम्तियाज़ अली ताज का लिखा हुआ है। एक नज़र इनकी सवाल हयात पर डाल लीजिए। सैयद इम्तियाज़ अली और ताज तखल्लुस था। इब्तदाई तालीम पहले घर पर और स्कूल में ही हासिल की। इन्हें कम उम्री से ही थिएटर और ड्रामों का शौक़ था। सन 1922 में उन्होंने अपना शाहकार ड्रामा अनारकली लिखा, जो 10 बरस के बाद 1932 में किताबी शक्ल में शाये हुआ। इस ड्रामे में इनकी बेहतरीन तख्लीकी सलाहियतें नज़र आती हैं। अनारकली के बाद उन्होंने कोई मुकम्मल स्टेज ड्रामा नहीं लिखा। अलबत्ता ये अखबारी ड्रामे, रेडियो ड्रामे, फ़िल्मी कहानी और मुकालमे लिखते रहते। उन्होंने फ़िल्म साजी भी की और फ़िल्मी हिदायतकार की हैसियत से भी खिदमत अंजाम दी। फ़िल्म साजी की मतलब यानी फ़िल्में भी बनाई और फ़िल्म के डायरेक्टर भी रह चुके हैं। सैयद इम्तियाज़ अली ताज की मज़ाहिया किताब चच्चा छक्कन के कारनामे, अंग्रेज़ी की किताब अंकल पोजकर का उर्दू तर्जुमा है, लेकिन इम्तियाज़ अली ताज ने अपनी तख्लीकी सलाहियतों से इसे तबाज़ात बना दिया है, जिसको उर्दू अदब में ख़ास मुकाम हासिल है। देखिए, चच्चा छक्कन ने ख़त लिखा। अब इनका ड्रामा है ये, आइए पढ़ते हैं। सुबह के वक्त चची दालान में चारपाई पर बैठी बच्चों को चाय पिला रही थी। चच्चा चाय से फारिग होकर सहन में कुर्सी पर उकड़ू बैठे हुक्का पी रहे थे। इतने में बिंदु भागता हुआ गया और एक ख़त लाकर चच्ची के करीब रख दिया। चच्चा ने 10 मरतबा पूछ डाला, किसका ख़त है, कहाँ से आया है, किसने भेजा है, क्या बात है। चच्ची बिगड़ गईं। तौबा है, ख़त आया नहीं और सवालात का तांता बांध दिया। मुझे गैब का इल्म तो आता नहीं कि देखे बगैर बता दूं किसका ख़त है। चच्चा कुछ खफीफ से हो गए। भला साहब, ख़ता हुई कि पूछा, हमारी बला से किसी का हो। बिंदु ने कहा, बेगम साहिब, मुनसरिफ साहिब की बेगम का आदमी जवाब के इंतज़ार में खड़ा है। ये सुनकर चच्चा से न बैठा गया। पूछा, क्या लिखा है मुनसरिफ साहिब की बीवी ने। चच्ची ने चाय की प्रच छुट्टन के मुंह से लगाते हुए बेपरवाही से कहा, रात के खाने पर बुलाया है। क्या बात है, कोई तकरीब। चच्ची ने किसी कदर सरसरी अंदाज में कहा, बात क्या होती, मुंशी साहिब की बीवी मुझसे मिलना चाहती थी। उन्हें और मुझे दोनों को खाने पर बुलाया है। शायद मज़ीद इत्मीनान हासिल करने को चच्चा बोले तो गोया ज़नाना ज़ियाफ़त है। बहुत माक़ूल बीवी हैं। ऐसी मिलनसार बीवियाँ कहाँ नज़र आती हैं। ज़रूर जाओ ज़ियाफ़त में, बल्कि कोई मौका हो तो उन्हें भी अपने यहाँ मदऊ करो। साथ ही एक मशवरा भी फ़ैसले की सूरत में पेश किया, बच्चे तो जाएंगे ही साथ। चच्ची ने कुछ बिगड़ कर आहिस्ता से कहा, हमसायों को भी ना लेती जाऊँ। हमसायों मतलब पड़ोसियों को भी। बाहर मुलाजिम जवाब का तकाजा कर रहा था। ऐसा मौका हो चच्चा अपनी खिदमत पेश करने से रुक जाएं। बोले, हम लिख दें जवाब। चच्ची बोली, ना ना, बस आप माफ़ रखिए, फारिग होकर मैं आप ही लिख लूँगी। रोके जाने का बाइस चच्चा क्यों न पूछें। बोले, क्या मानी, हम ख़त लिखना नहीं जानते, दावत मंजूर करने का ही ख़त लिखना है ना, तो इसका लिखना ऐसी कौन सी जुई शेर लाना है। इतने में छुट्टन ने जल्दी से चाय का घूंट भरा तो उसे छाल आ गया। सारी की सारी चाय कपड़ों पर आन पड़ी। चच्ची हाय नामुराद कहती हुई तौलिए से कपड़े पोंछने लगी। इधर बाहर से आवाज़ आई, क्यों साहब, मिलेगा जवाब। चच्ची ने घबरा कर चच्चा से कह दिया, अच्छा फिर अब तो आप ही लिख दो, क्या आ जाऊँगी। अब क्या था, चच्चा को मुँह मांगी मुराद मिली। ख़त व किताबत के मुताल्लिक़ ज़रूरी सामान फराहम किए जाने के अहकाम सादिर होने लगे। बिंदु, मेरे भाई, ज़रा लाना तो ख़त लिखने का सामान झपाक से। क्या क्या लाएगा भला। कलम, दवात और कागज़। शाबाश, मगर कौन सा कागज़। आसमानी रंग के, बढ़िया रोलदार। हाँ, दिखाना तो ज़रा अपनी चाल। और सुनियो, चला गया। लिफाफा भी चाहिए होगा। अरे भाई, कोई लिफाफा भी तो लाओ। तो जाकर लाइयो मोई। पर नीले ही रंग का हो लिफाफा। संदूकचे में रखें, लकड़ी के संदूकचे में। अलमारी में होगा संदूकचा, बड़ी अलमारी में। सुन लिया ना, ज़रा फुर्ती से। अरे हाँ, और जाजिब भी तो लाना है भाई, जाजिब। कोई नहीं सुनता। ये इमामी कहाँ गया। ओ इमामी, देखें इस बदमाश की हरकतें। बस काम निकलने की देर है और ये गायब। काम का ना काज का, दुश्मन अनाज का। ज़रा तुम चले जाते मियाँ लल्लू। वो जो हरी कापी है नुस्खों की, वो हमारे तकिए के नीचे रखी है। उसमें एक जाजिब है, वो निकाल लाओ और देखना। अम्मा सुनो तो। भाई लल्लू, भाई लल्लू, अरे मैं बुला रहा हूँ भाई लल्लू। ओ लल्लू के बच्चे, अजब हालत है इन लोगों की, बस ऐसे घबरा जाते हैं जैसे रेल ही तो पकड़नी है। वो तुम जाकर कहो जाजिब न लाएं, कापी ही ले आएं। आखिर ख़त भी तो किसी चीज़ पर रख कर लिखा जाएगा। हाथ पर रख कर तुम्हें लिखने से रहा। और सुनना मेरी बात,
وہ کہیں ہمارا چشمہ بھی رکھا ہوگا، وہ بھی ڈھونڈتے لانا۔ لیجیے صاحب، 1-2 منٹ میں گھر مصروف ہو گیا۔ ایک کو کوئی چیز مل گئی، دوسرا خالی ہاتھ چلا آ رہا ہے، یہ فلاں چیز نہیں ملتی، کوئی کہتا ہے فلاں چیز مقفل ہے، کنجیوں کا گچھا ڈھونڈا جا رہا ہے، چچا بگڑ رہے ہیں، مونچھوں سے چنگاریاں نکل رہی ہیں، خدا خدا کر کے تمام چیزیں جمع ہوئیں۔ چچا نے چشمہ لگایا، کرسی پر براجمان ہوئے، لڑکے چیزیں لیے ادھر ادھر کھڑے ہو گئے، کاغذ سنبھالا، کاپی اس کے نیچے رکھی، قلم ہاتھ میں لیا۔ اب دیکھتے ہیں تو اس کا نب ندارت، یعنی قلم میں نب ہی نہیں ہے۔ قلم کا نب کہاں ہے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اب اندھے، اس سے لکھوں گا خط؟ اس سے لکھنا ہوتا تو میں اپنی انگلی سے نہ لکھ لیتا؟ تجھے قلم لانے کو کیوں کہتا؟ میں آج معلوم کر کے رہوں گا یہ حرکت کس نامعقول کی ہے۔ باہر سے آواز آئی، اجی صاحب جواب کے لیے کھڑے ہیں۔ چچی یہ سب کیفیت دیکھ رہی تھی اور دل ہی دل میں پیچ و تاب دکھا رہی تھیں۔ آواز سن کر نہ رہا گیا، بولی، خدا کے لیے لکھنا ہے تو لکھ دو۔ وہ غریب باہر کھڑا سوکھ رہا ہے۔ یہ قلم نہیں، میرا قلم موجود ہے، جاؤ جا بنو میرا قلم لا دے۔ چچا اس وقت جوش میں تھے، چچی پر بھی برس پڑے۔ تمہاری ہی شے پا کر تو نوکروں اور بچوں کی عادتیں بگڑ رہی ہیں۔ یہ ضرور ان میں سے کسی کی حرکت ہے۔ کوئی بچہ یا ملازم ہمارے اس قلم سے تفریح کرتا رہا اور اسی نے اس کا نب ضائع کیا ہے۔ سچ بتاؤ کہ یہ حرکت کس کی ہے؟ اتنے میں بنو چچی کا قلم لے آئی۔ چچا کا آخری فقرہ سن کر اس نے ان کے قلم پر نگاہ ڈالی تو بولی، لال قلم ابا میاں، کل آپ ہی نے تو ہزار بند ڈالنے کو اس کا نب اتارا تھا۔ ہزار بند پتہ ہے کمر بند کو کہتے ہیں۔ چچا نے گھور کر بنو کو دیکھا، قلم کو دیکھا، کچھ سوچا، کھنکار کا گلا صاف کیا، کرسی پر پینترا بدلا، کنکھیوں سے چچی اماں پر نظر ڈالی اور قلم بنو کے ہاتھ سے لے لیا۔ سر جھکا کر انگوٹھے کے ناخن پر اس کا نب پرکھنے لگے۔ بولے، چلو اب اسی سے کام چل جائے گا۔ آواز کا سر بہت مدھم تھا۔ خط لکھنا شروع کیا۔ القاب ہی لکھا ہوگا کہ خط کا کاغذ پھاڑ ڈالا، دوسرا منگوایا، لیکن لکھتے لکھتے رک گئے۔ بہت دیر تک مضمون سوچتے رہے، آخر لکھنا شروع کیا۔ نب اتنی دیر میں خشک ہو چکا تھا، آپ سمجھے دوات میں سیاہی کم ہے۔ قلم بے تکلف دوات میں ڈال دیا۔ تحریر شروع کرنے کی دیر تھی، مطلب لکھنے کی دیر تھی کہ سیاہی کا یہ بڑا دھبا کاغذ پر لاہور کہہ کر اس کاغذ کو بھی پھاڑ ڈالا۔ تیسرا کاغذ منگوایا، اس پر 2-3 سطریں لکھ گئے۔ اس کے بعد قلم روک کر جو کچھ لکھا تھا پڑھا، چچی کی طرف دیکھا، خط کو دیکھا اور چپکے سے پھاڑ ڈالا۔ ہلکے سے منہ سے کہا، خط کی کاغذوں کا کاپی ہی لے آؤ۔ کاغذوں کی کاپی آ گئی اور رقے کا جواب بے فکری سے لکھا جانا شروع ہو گیا۔ رقے یعنی خط کا۔ کبھی قلم کا شکوہ کہ نب درست نہیں، نیا نب ہے، کبھی دوات کی شکایت کہ سیاہی ٹھیک نہیں، پھیکی ہے، کبھی جاذب برا کہ یہ جاذب ہے یا پتنگ بنانے کا کاغذ۔ ہر شکوہ ایک نیا کاغذ ضائع کرنے کی تمہید۔ اس میں پون گھنٹہ ہونے آ گیا۔ باہر ملازم آوازوں پر آوازیں دے رہا ہے، ادھر چچی یہ قصہ ختم کرنے کا تقاضا کر رہی ہیں، بار بار کہہ رہی ہیں، خدا کے لیے تو مجھے قلم دوات دو، میں ابھی 2 منٹ میں لکھ دیتی ہوں۔ مگر چچا اپنی قابلیت کی یہ توہین کیوں برداشت کر لیں؟ سٹ پٹا گئے ہیں، مگر خط لکھنے سے باز نہیں آتے، پینترے پر پینترے بدل رہے ہیں اور کاغذ پر کاغذ ردی کیے چلے جا رہے ہیں۔ غرض پورے 1.5 گھنٹے میں خط ختم ہوا اور اسے جلدی جلدی بند کر کے چچا نے باہر ملازم کے حوالے کیا۔ لیکن لطف اس وقت آیا جب دوپہر کو منصرف صاحب کی بیوی کے ہاتھ سے پھر ایک لفافہ آیا جس میں چچا چھکن کا لکھا ہوا خط رکھا تھا اور ساتھ ہی اس میں مضمون کا ایک رقعہ، پیاری بہن، شاید غلطی سے کسی اور کے نام کا خط میرے نام کے لفافے میں رکھ دیا گیا، واپس بھیجتی ہوں، برائے مہربانی ملازم کے ذریعے زبانی اطلاع دے دیجیے کہ آپ رات کو تشریف لا سکیں گی یا نہیں۔ چچی نے چچا کا لکھا ہوا خط پڑھا تو اس کی عبارت یہ تھی، جمیل المناقب امیل الاحسان زادہ عنایتکم، یہاں بفضل عزت خیریت ہے اور صحت و تندرستی آپ کی بدرگاہ مجیب الدعوات و خمس الاوقات نیک چاہتے ہیں۔ صورتحال یہ ہے کہ تلطف نامہ ساعت مسعود میں وارد ہوا، تمانیت کلی ہو کہ وقت معین پر حاضری کے شرف و افتخار کا حصول مایہ ناز متصور ہوگا۔ اب انہوں نے پورا خط فارسی میں لکھ دیا۔ اب فارسی کیا وہ جانتی نہیں، سمجھ ہی نہیں پائیں۔ انہوں نے یہ لکھا تھا کہ آپ کا بہت بہت احسان ہے، آپ کی بہت عنایت ہے کہ آپ نے مجھے دعوت پر انوائٹ کیا ہے، یہاں سب کچھ خیریت سے اور میں بھی صحت و تندرستی سے ہوں، آپ کی دعوت کو قبول کرنا چاہتی ہوں۔
تو آپ کا جو بندہ حاضر ہوا ہے اس کو وقت معین پر جواب نہ دے سکے، اس کے لیے معافی کی بھی وہ ہوں، اور میں وہاں پر حاضر ہو جاؤں گی تبھی آپ کو اچھی طرح سے دیکھ پاؤں گی۔ ٹھیک ہے، امتیاز علی تاج کا یہ لکھا ہوا چیپٹر ہے۔ چچا چھکن نے 3 لائنیں لکھنے میں پورا 1 گھنٹہ لے لیا۔ سمجھ میں آیا بچوں یہ چیپٹر؟ اس کے نوٹس میں آپ کو بھیج دوں گی۔ ٹھیک ہے، آج کی کلاس میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔